मैं हूं इरशाद खोखर, आप देख रहे हैं थर्ड पार्टी एनालिस्ट। नाज़रीन, आज की रिपोर्ट में आपको आगाह करेंगे कि नेब का एक छापा पड़ा है। मतलब वो छापा क्या समझें कि वो आजकल नेब की जो हालत है वो रस्मी कार्रवाई है, और छापा पड़ने से एक दिन पहले किस तरह सबूत मिटाए गए, ये सारे मिली भगत से ही काम होते हैं। उसके तमाम हक़ाइक़ को आपको आगाह करेंगे। और बाकी तरक्कियों का मामला भी एक चल पड़ा है कि देखें कि किसी स्मगलर को भी तरक्की मिलती है, और जब ये तरक्कियों का मामला हो तो फिर किस किस का जो है बाज़ार वो चमक उठता है, सीनियरिटी लिस्ट में किसके साथ क्या करना है, किसको किस तरह जो है इधर से उधर करना है। और अब देखें कि उसमें नो ड्यू सर्टिफिकेट्स, जी अब वो करोड़ों करोड़ों रुपए के जो रेफरेंस में हैं उनके लिए कैसे आएंगे। जो खुद शौकात नोटिस हैं जिनको उनके जो है अब नो ड्यू सर्टिफिकेट वो कैसे कैसे वो सब तमाम रीजन से आ जाएंगे। और ये टाइमिंग क्यों ऐसी रखी गई है कि अब इनको क्यों ख्याल आया है कि अब जो है प्रमोशंस का सिलसिला शुरू किया जाए। उसमें थोड़े वो कानूनी मामलात भी हैं, उसके मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे। बाकी एक मुहिम चल रही है, आप देख रहे हैं तमाम मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे, कि सस्ता आटा सस्ता, हाँ बिल्कुल सस्ता आटा। आज आपको बताएंगे कि दिसंबर के महीने में हुकूमत सिंध ने अवाम के लिए 10-10 किलो के 12 लाख आटे के थैलों का कोटा बढ़ा दिया है। यानी पहले जो 1,47,00,000 थे जो आपको मिलते रहे हैं ना, अब वो 1,59,00,000 आटे के थैले हो गए, सस्ते थैले अवाम के लिए। वो आपको हक़ाइक़ से आगाह करेंगे कि वो अवाम के लिए कोटा बढ़ा है या किसी और के लिए बढ़ा है, वो किस किस रीजन में क्या क्या किया गया है उसके मुतालिक भी आगाह करेंगे। और भाई कुछ शोकाज नोटिस वोटिस भी आए हैं, वो अब शोकाज कुछ तो आए हैं, अब देखें कि मज़ीद किसको शोकाज जारी होने चाहिए जो नहीं हुए हैं उसके मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे। वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले ये मैं आपको बता दूं आटे की। आटा ऐसा मसला है, इश्तिहारी मुहिम आप चल रहे हैं अवाम के लिए सस्ता आटा। अब 24 अरब रुपए की सब्सिडी सिंध गवर्नमेंट आगे पहले ही अप्रूव कर चुकी है। मज़ीद ये 2 से 3 लाख टन गंदम लेने जा रहे हैं फेडरल गवर्नमेंट से, क्योंकि वो भाई गंदम 11 लाख से गुजारा नहीं होगा, 12-13-14 लाख टन की वो तभी होगी। और उसके पीछे भी कहानी ये है कि ये गंदम जो 3 लाख टन गंदम इन्होंने ख़रीदारी की नहीं थी, सिर्फ ये जाली चालानों के ज़रिए पैसे जमा हो रहे हैं, ये वो हो रहे हैं। अब गंदम है ही नहीं तो रिलीज़ कैसे हो, तो वो भी अब सब्सिडी मुझे लग रहा है कि ये जो सब्सिडी है गवर्नमेंट की ये 33 अरब तक बढ़ जाएगी, ये 24 अरब तक वो महदूद नहीं रहेगी। तो अब आपको आगाह करें कि नवंबर के महीने में सिंध हुकूमत ने तमाम रीजन के लिए, तमाम रीजन की फ्लोर मिलों और आटा चक्कियों के लिए जो कोटा मुख्तस किया था वो था तकरीबन 2,10,000 टन, यानी 21 लाख बोरी गंदम, जिसको अब बढ़ा के 22,70,000 बोरी गंदम यानी 2,27,000 टन गंदम वो मुख्तस की गई, 17,000 टन का इजाफा किया गया। अब वो इजाफा करने की वजह आवाम को सस्ता आटा, फार्मूला ये रखा है कि फ़ी 100 किलोग्राम के गंदम पे ये 10-10 किलो के 7 आटे के थैले फ्लोर मिलवा देंगे। वो आपको मिल रहे हैं, हर जगह देख रहे हैं, सब सुकून में। कहाँ है वो आटा, किसको मिल रहा है? ये सारी फ्लोर मिलों और इनके लिए, माफिया के लिए ये गंदम का कोटा है। और उसमें डंडी क्या मारी गई है, बार बार मैं आपको बताता रहता हूँ कि करप्शन की सबसे बड़ी जो जड़ है फूड डिपार्टमेंट में वो है सक्खर रीजन। इतना सा छोटा सा रीजन जिसकी पॉपुलेशन शहीद बेनज़ीराबाद के बराबर, यानी कि ये 55-56 लाख, उसको पहले ही ज़्यादा गंदम मिल रही थी जी, 29,400 टन मिल रही थी। अब जो आपको आगाह कर रहे हैं कि 1,70,000 बोरी गंदम की जो कोटा बढ़ी है, उनमें से सिर्फ 1 लाख बोरी गंदम 10,000 टन सिर्फ सक्खर के लिए बढ़ाए गए हैं, यानी उसकी कोटा अब हो गई 39,400 टन। और जो 1 करोड़ 6 लाख से ज़्यादा आबादी वाला रीजन हैदराबाद, उसके लिए 35,000 टन, यानी जो दुगनी आबादी है उसके लिए। क्योंकि ये इसके पीछे सारी माफिया है कि फ्लोर मिले वहाँ ज़्यादा है। भाई फ्लोर मिलों के लिए गंदम नहीं है क्या? वो फ्लोर मिले आटा सप्लाई करती हैं बाकी रीजन में या बाकी डिस्ट्रिक्ट तक में नहीं करती कि खैरपुर में जाके करें, नहीं करती। ये सारा वहाँ वो दीवान भाई, ये भाई सारे बाअसर सियासी लोग, और वहाँ से कमीशन मिलता है। वहाँ कोटा क्यों बढ़ाया गया? पहले एक वीलाग में आपको मैं आगाह कर चुका हूँ कि वहाँ मसला चल रहा है। वहाँ का जो वो आंटी शमीम, वो जो DFC है
विशन दास, उसने कमेंटमेंट की थी फ्लोर मिल वालों से कि वो कह रहे हैं कि हमारा गुजारा नहीं हो रहा तो 4,500 बोरी से, तो अब ये क्या होगा। तो उन्होंने कहा था कि हम आपको बढ़ा के देंगे दिसंबर का कोटा, तब भी जाके हमें वो कमीशन दीजिएगा। कमीशन मतलब जो ऊपर वालों की 600 रुपये बोरी पे कमीशन है, वो तकरीबन मेरे ख्याल में 16 करोड़ रुपये बनती है। अब तो वो 22 करोड़ हो जाएगी, तो वो आपको तभी देंगे। उन्होंने मिल वालों ने कहा था कि हमें कोटा बढ़ा के दें। अब वो 4-5 फ्लोर मिलें भी वहाँ बढ़ गई है, तो वहाँ पे इतनी गंदम, जो टिंडी डिल के हवाले भी गंदम कर रहे हैं, वहाँ लोग क्या बाकी रीजन में नहीं बसते। तक उसमें से भी तकरीबन जो है 55-60% सिर्फ एक ज़िला सखर को मिलती है, बाकी घोटकी को, और वहाँ तो 4-5 फ्लोर मिले हैं। खैरपुर जो सबसे बड़ी आबादी वाला ज़िला, जो जिसकी आबादी रीजन में पूरे 42% है, उसको 6-7% गंदम मिलती है। ये सारा ड्रामा इन्होंने, और क्यों नहीं भाई, वो तो खुश, अफसरान तो खुश होंगे। अगर वहाँ पे 1 लाख बोरी गंदम की बढ़ी है, तो फिर वहाँ का जो है DFCs जो हैं, साहिबान, डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर्स, डिप्टी डायरेक्टर, उनकी भी तो कमीशन बढ़ गई। वो भी तो 190 रुपये मजमूई तौर पे मिला के कमीशन उनको भी तो मिलती है। अब उनके भी 2 करोड़ रुपये कमीशन बढ़ गई। तो ये सारी माफिया के लिए, और वो क्यों ना बढ़े, क्योंकि चावला साहब का भी मैं देखता हूँ कि वो सखर रीजन पे खुशखुशी एक तवज्जो है। तो ये सारी जो कोटा बढ़ी है, ये कोई अवाम के लिए नहीं बढ़ी है, ये इन मिल वालों के लिए बढ़ी है। अब नाइंसाफ़ी तो देखें। कराची का कोटा मैंने देखा कि हाँ, इन्होंने चक्कियों के जो 1,05,000 करते थे, अब वो उसमें से तकरीबन इन्होंने जो है 30,000 बोरी वो कम कर दिए, 75,000 बोरी इस महीने के लिए वो चक्कियों का रखा है। मिल वालों का थोड़ा बढ़ाया है, लेकिन मजमूई तौर पे जो कराची के लिए तकरीबन 1,05,000 होते थे, उसमें से थोड़े वो 500 टन की वो कमी की है। बाकी रीजन को भी ऐसे ही थोड़ा बहुत, बेनज़ीराबाद का 2,000 टन बढ़ा दिया इसका, और मीरपुर खास का कुछ भी नहीं बढ़ा। ये इन्होंने ये ड्रामा सारा रचाया है, ये आवाम के लिए नहीं है, ये सिर्फ ये कमीशन के लिए है कि कमीशन आएगी, वरना इनको सखर रीजन से पैसे नहीं मिल रहे थे, इसलिए इन्होंने ये कोटा बढ़ाया है। ये आवाम के लिए आटा नहीं है। अब आपको आगाह करें नाज़रीन कि नेब का छापा हमने गुज़श्ता व्लॉग में बताया था आपको कि नेब का छापा पीर से कंबर शहदादकोट डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा। वहाँ क्या हुआ, कंबर शहदादकोट में गए, सुकून, शहदादकोट में सुकून। अब वहाँ पे थोड़ा ये है कि वहाँ जो अली मक्सी जो माफिया का सरगना है, फूड डिपार्टमेंट का 15 ग्रेड का मुलाजिम, वो उनके जो अपने लड़के थे उनको बचाना था। बाकी ये वारा तहसील में और ये वो, वहाँ तो वो चांडियों का जोर चलता है कंबर रोड्स में। बाकी 4 तहसील उनके हवाले हैं, कुब्बू सईद खान शहदादकोट, मीरो खान और सजावल जूनी, जो तो वहाँ उनको वो लगी हुई थी। वहाँ छापा पड़ने से पहले क्या हुआ, 4 तारीख को इतवार के दिन ऑफिस खुलवाया गया फूड डिपार्टमेंट का। और NLC वाले, ये सबसे बड़ा फ्रॉड, ये जो NLC के जो पेटी ठेकेदार है वहाँ होता है, सबको GP13 हज़ारों की तादाद में बोरियों की वो उनको मिल गई कि हाँ हमने डिस्पैच कराची दिखा दी। बार बार आपको बताता रहा हूँ कि ये सारा ये जो चक्कियों का यहाँ कोटा बेच के खाते हैं, ये जो जाली जो डिस्पैच दिखाते हैं कराची में कंबर शहदादकोट से कि 1,22,000 बोरी गंदम, तो सिर्फ जो है वो जो है अनअकाउंट फार इन्होंने दिखाई। तो ये सारे ड्रामे इसी के, तो इतवार के दिन ही वो कार्रवाई वारदात हो गई। और मैंने आपको आगाह किया था कि नेब वालों को अगर आना था तो चंद हफ्ते पहले आते, जैसे ही नवाज शाह से निकलते तो आते। अब वो क्यों आए? अब नेब वालों को भी कुछ समझ में नहीं आ रहा कि उनके अख्तियारात कितने हैं, क्या हैं। अब ये तो मोजे हैं सबकी, काली भेड़ें हर जगह बैठी हुई हैं। और वो समंद आ रही जो आपको बताता हूँ, नेब वाला सकर वो टीम के साथ आया, वो सारी गिनती कर रहा है वो। मैं समझ गया जब सबंद आ रही आया तो इसमें परवेज़ भट्टी चट्टी जो अली मक्सी का जो है वो पार्टनर है इस काम में, जो पहले वो ठेकेदार रहा है, तो उसका भी तो किरदार है, वो भी शिकारपुर का है। तो ये सारा ये मतलब अब मुझे जो लग रहा है कि अब ये रिपोर्ट, हाँ शार्टेज निकल आई है थोड़ी बहुत ये वो, लेकिन वो जो लाखों की तादाद में आनी चाहिए थी वो अब नहीं। अब वो रस्मी कार्रवाई हो गई। अब नेब वालों को बादशाह हैं, अब उनको अब क्या कह सकते हैं। वो कहेंगे कि हमारे अपना तरीक़ेकार है, किसी पे हम जो है वो ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकते। अब नौशेर फ़िरोज़ में भी ऐसे ही कार्रवाई होगी। हमने आपको आगाह किया था कि वहाँ भी ऐसे ही वो सबको ये टाइम मिल गया है, तो ये रस्मी कार्रवाई छापे की भी ये हो गई। मेरे पास वो नोटिफिकेशन आ गया, वो 7 दिसंबर की तारीख में कुछ शोकाज़ हुए हैं। शोकाज़ वो एक घोटकी का है, दाद लगारी का इंचार्ज,
جاوید منگی یہ میرے خیال میں اس کو شوکاز ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ڈی ایف سی جو اس وقت اب تو وہ کشمور ڈسٹرکٹ میں بیٹھے ہیں اختر بوزدار، اس کو بھی شوکاز نوٹس ہوا ہے۔ اور شوکاز نوٹس وہ کس بات پہ ہوا ہے، مجھے یاد ہے ہم نے آپ کو آگاہ کیا تھا کہ اس کو بچانے کے لیے جال سازی کے ذریعے تقریباً 4100 بوری گندم کا اس کو انہوں نے چالان دے دیا تھا کہ شارٹیج ہے۔ ارے بھائی شارٹیج ہے تو شارٹیج اسی وقت ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بڑا کرائم ہے، جب وہ اس وقت کا معاملہ ہے جب ریلیزز شروع بھی نہیں ہوئی تھی کہ وہ اپنے وہ شارٹیج وہ پیسے جمع کرا کے گندم نہیں خریدی تھی، تو وہ جا کے وہ پیسے جمع کرا کے اور وہ شارٹیج پوری کر کے سرکار کے پاس پیسے گئے، وہ انہوں نے بیچ کے کھائی تھی یا کچھ بھی کیا تھا، تو وہ تو بڑا کرائم تھا۔ تو اسی پہ اس اختر بوزدار کو بھی شوکاز ہوا ہے۔ اور ایک شوکاز میں دیکھ رہا تھا کہ ہاں محمد علی مکسی، جس کا میں نے آپ کو کئی مرتبہ تذکرہ بتایا ہے، حالی روڈ گودام والا، ابھی بھی وہ وہیں بیٹھا ہوا ہے، معطل بھی ہے جی، لیکن وہ گودام تو وہی چلا رہا ہے، پھر ایسے شوکاز ووکاز کی کیا وہ ضرورت۔ لیکن کیا کریں کہ وہ ارشاد کھوکھر نے بھی 3-4 مرتبہ اس پہ بولا تھا کہ وہاں پہ بڑا فراڈ ہو رہا ہے، خرم چنا صاحب کیا کر رہے ہیں، تو اس کی رپورٹ آ گئی تو اس پہ اس کو معطل، اب معطل کیا ہے لیکن گودام وہی چلا رہا ہے۔ وہ اسی میں ہم نے آپ کو آگاہ کیا تھا کہ ہاں ڈی ایف سی کا نام بھی اس وقت جو وہ بھی 15 گریڈ کا ملازم ہے قمبر علی شاہ، اس کا نام بھی اس میں آ گیا ہے۔ اب وہ بھی اسے بھی اب شوکاز دیا گیا ہے، اور میرے خیال میں ایک کوئی مظہر صاحب تو ہے حیدرآباد کا، وہ اس کو بھی معطل کیا گیا ہے۔ تو یہ تھوڑی بہت جو ہے وہ تو نوٹس ہوئے ہیں اب، لیکن اصل جو بات ہے کہ اب کس کس کو معطل ہونا چاہیے کیا وہاں نے یہ سارا یہ اب دیکھتے ہیں کہ قمبر علی شاہ اب وہ جو پروموشن کے وہ بھی جو ہے امیدوار ہیں سیناٹی میں، ایف سیز میں سر فہرست ہیں وہ، اب اس کا کیا ہوتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ یہ جو پروموشن والی کہانی اصل وہ پروموشن کی کہانی اب شروع ہو چکی ہے۔ اب وہ سیناٹی لسٹیں یہ وہ سب بن رہی ہے، مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ سب سے بڑا جو دھندا ہے وہ شروع ہوا ہے وہاں کا جو ایس او ہے وہ شفیع گلال، سیناٹی میں اس کا نام نہیں ہے اس کا نام نہیں ہے۔ بھائی کیسے نہیں ہے کہ آئیں پیسے دیں بھائی، یہاں جیبیں بھریں، پروموشن لیں گے شفیع گلال کی، تبھی جا کر آپ کا نام سیناٹی میں آئے گا، تبھی آپ کے جو نو ڈیوز سرٹیفکیٹس منگوائے جائیں گے۔ یہ شفیع گلال وہ جو خود سپریڈنٹ ہے، اس کو میں دیکھتا ہوں مجھے تھوڑی حیرت بھی ہوتی ہے کہ جب یہ سپریڈنٹ یہ ایس او بننے سے پہلے اس کی کیا صحت ہوتی تھی، کیا اس کی طبیعت ہوتی تھی، اب دیکھیں اس کا فوٹو تو یہ کیسے بن گیا ہے۔ اب یہ پتہ نہیں کیا کھاتے ہیں تبھی بس ایسے بن گئے ہیں۔ اب گدھے کو سینگ تو نہیں ہوتے ورنہ سینگ بھی نکل آتے۔ اب یہ ساری سیکشن افسر بننے کے بعد وہ اتنا ڈھیٹ ہے، میں نے اس کو بھی دیکھا ہے کہ وہ چھوٹے سے چھوٹے ملازم کے پروموشن میں بھی وہ کہتا ہے کہ نہیں پیسے، اتنے لوگ ہیں اور خوار و خراب بھی ہوتے ہیں افسران، ان کو ایسی کی تیسی وہ پتہ نہیں کیا کیا ان کو کہتے ہیں، لیکن ان کو پیسے چاہیے۔ اب وہ کسی کی سیناٹی کا ایک دن لیٹر جاری ہو رہا ہے، کسی کی بعد میں ہو رہا ہے، کسی کا یہ سارا دھندا، لیکن جب پروموشن ہوں گے تو وہ تو دھندا ظاہر ہے وہ علی مکسی ساری وہ ریکوری کرے گا، اور وہ اس میں 4-5 جو ہے میرے خیال میں سیٹیں خالی ہیں ڈی ایف سیز کی، ریگولر ڈی ایف سیز، وہ ایڈیشنل ڈی ایف سیز جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولرز وہ ریگولر ڈی ایف سیز میں بن جائے گے، تو جا کے نشست خالی ہوگی کس کے لیے؟ علی مکسی کے لیے۔ یہ علی مکسی کون؟ جس کے لیے یہ تذکرہ چلتا رہا ہے کہ یہ جعلی ملازم ہے، جعلی طریقے سے اپائنٹ ہوا ہے۔ اب تو یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ یہ یہاں سندھ میں اپائنٹ ہونے 2013 میں اپائنٹ ہونے سے پہلے یہ پرائمری ٹیچر رہا ہے بلوچستان کا، جی پرائمری ٹیچر۔ اس کو گولی کیسے لگی تھی پاؤں میں، وہ اسلحے کی سمگلنگ، یہ بھی ان کے جو ہے وہ پیچھے وہ کہانیاں جو سننے میں آ رہی ہیں کہ پھر اس کو جو ہے وہ کیسے وہ ایک پٹھانوں سے جھگڑا ہے، اب وہاں کا پرائمری ٹیچر، وہاں کا بھی ریکارڈ اب غائب۔ اب یہاں کا انہوں نے کیسے ریکارڈ صاف کیا؟ جعلی ڈومیسائل کی باتیں آئیں، حیدرآباد والوں نے اس کی جو ہے وہ ویریفیکیشن کے لیے ایک مرتبہ تو بھیجا، تو ڈی سی آفس نے کہا کہ یہ ہمارے پاس سے نہیں بنا ہوا ہے، لیکن بعد میں وہ بھلا کرے وہ حیدرآباد والے عبد الرحمن کا، وہ انہوں نے وہ مل کے وہ میرے خیال میں ان کا وہ چھپا دیا ہے انہوں نے، وہ اب جعلی جو ہے اس کو جعلی کو اب انہوں نے وہ کس طرح وہ مینیج کر کے وہ کر لیا ہے۔ تو اب اس کے پروموشن کی باری، کیونکہ وہ 15 گریڈ کا ملازم ہے، اس پہ لان تان ہوتی رہتی ہے کہ 15 گریڈ کا ملازم سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف کیسے ڈی ایف سی بنا ہوا ہے دو ڈسٹرکٹ میں۔ اب اس کے لیے ساری سجائی جا رہی ہے سیج کے اس کو پروموشن ملے۔ اب ظاہر ہے جب پروموشن تو ملے گا تو نو ڈیو سرٹیفکیٹس بھی تو چاہیے، اور نو ڈیو سرٹیفکیٹ اس کو کون روکے گا؟ اب نو ڈیو سرٹیفکیٹ باقیوں کے بھی ہیں، وہ میں دیکھ رہا تھا اشرف کیریو بھی سیناٹی میں، فلاں بھی، وہ ان کے تو پہلے بھی پروموشن وہ رکتے رہے ہیں کہ ان کے خلاف انکوائریاں ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ نیب کے کیسز ہیں۔ اب یہ علی مکسی کیا ہے، 38 کروڑ روپے کا نیب کا ریفرنس اس کے خلاف، جی
اور اس میں انہوں نے 7 کروڑ 72 لاکھ روپے دے کے ضمانت کرائی ہوئی ہے. ریفرنس ہے انکوائری یا تحقیق وہ انویسٹیگیشن سے معاملہ آگے بڑھ گیا تھا. اب اس کو نو ڈیو سرٹیفکیٹ تو اس کو دینا پڑے گا. اب اس کو نو ڈیو سرٹیفکیٹ کون نہیں دے گا؟ کیا قریب لاس عمروں میں اتنی جرت ہے کہ وہ اس کا نو ڈیو سرٹیفکیٹ روک سکے؟ کیونکہ یہ سارے جتنے بھی آپ کے جو ڈپٹی ڈائریکٹرس ہیں یہ لگے ہی ہوئے ہیں. اور وہاں پہ جو انہوں نے خاص طور پہ کمبر شداد کوٹ کا یہ ریفرنس ہوا تھا، وہاں پہ تو انہوں نے خود ہی اپنا ڈی ایف سی جو لگوایا ہے آغا ذوالفقار، اس کو جرت ہوگی کہ وہ کوئی اس کی جو ہے انکوائری یا یہ وہ اس کی بھی نشاندہی کرے. اور کیسے کرے؟ وہ خود بھی تو جیکب آباد میں اس کے خلاف بھی اینٹی کرپشن کی انکوائری چل رہی ہے، یہ بابا لالو گروپ والا. اب قریب لاس عمرو کیا کرے گا؟ اب بشیر امن شیخ، وہ جو دبنگ آفیسر ہے سکھر والا بشیر شیخ اور فائل، وہ اس کا معاملہ صرف فائل سے چلتا ہے. اب کیا اس کو جرت ہوگی؟ وہ جو بے نظیر آباد میں عمران کھیڑو، اب وہ اس کو جو ہے نو ڈیو سرٹیفکیٹ سے منع کرے گا؟ یا یہ جو مقصود چپراسی ہے حیدرآباد اور سکھر، حیدرآباد اور کراچی میں جو بیٹھا ہوا ہے، یہ ان کو منع کرے گا؟ اور جو میر پور خاص انہوں نے خود بھیجا ہے ڈاہری، وہ ان کو منع کرے گا؟ نہیں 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 نہیں، کچھ بھی نہیں، سب نو ڈیو سرٹیفکیٹ آ جائیں گے. اور اس میں ایک دلیل بھی انہوں نے بنا لی ہے. وہ کیا ہے کہ بھائی نیب کا معاملہ ہے. اب نیب کا معاملہ مطلب کیسے کہ نیب والے ہیں، ڈپارٹمنٹ نے تو اس پہ کوئی ایلیگیشن نہیں لگایا، ڈپارٹمنٹ نے تو اس کو نہیں کہا، نیب نے کہا. اب نیب جب ثابت کرے تب بھی جا کے یہ ثابت ہوگا کہ نہیں یہ جو ہے غلط تھے یا انہوں نے کوئی فراڈ کیا ہے. کیونکہ انکوائری کوئی اس کے خلاف ڈپارٹمنٹ کا تو نہیں ہے، ڈپارٹمنٹ نے یا اینٹی کرپشن نے تو کوئی الزام نہیں لگایا، تو یہ نیب والے ثابت کریں. اب یہ ایسی دلیل میں نے سنی کہ میں تو دنگ رہ گیا. بھائی نیب والے اگر کوئی ریفرنس دائر کرتے ہیں، انہوں نے 38 کروڑ کی اس وقت چوری پکڑی تھی جو 1 ارب کی ہو گئی ہوگی، اس وقت گندم کے ریٹ کم تھے، تو کیا ان کے ساتھ میجسٹریٹ نہیں تھا؟ میجسٹریٹ کے نگرانی میں یہ ساری چوری پکڑی گئی. میجسٹریٹ کی رپورٹ زیادہ اہمیت رکھتی ہے یا ڈائریکٹر فوڈ کی یا سیکریٹری فوڈ کی یا کسی ڈپٹی ڈائریکٹری کی یا ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کی؟ میجسٹریٹ کے ساتھ نیب والوں نے معذرت کے ساتھ چھاپا مارا ہے. یہ جتنے بھی وہ کارروائی کرتے ہیں. تو ایک سوال یہ. دوسری بات کہ اس کے خلاف ایک شوکاز نوٹس وہ میرے پاس پڑا ہوا ہے، آپ یہ دیکھیں. یہ کب کا ہے؟ 2 دسمبر 2021 کو عبدالحلیم شیخ جب سیکریٹری تھے انہوں نے ان کو شوکاز نوٹس دیا تھا. اور وہ اپنے طور پہ نہیں دیا تھا، اس شوکاز نوٹس میں لکھا ہوا ہے کہ جون میں رپورٹ آتی ہے وہاں کے جو اب تو وہ ریٹائر ہو گئے میرے خیال میں 30 نومبر کو ڈپٹی ڈائریکٹر زاہد بلوچ صاحب، کہ انہوں نے رپورٹ بھیجی کہ کمبر شداد کوٹ میں یہ ڈی ایف سی تھے موصوف علی مکسی، تو وہاں پہ 35,000 میرے خیال میں 857 بوری اتنی کہ وہ اس کی شارٹیج ہے، وہ اس میں یہ جو مس اپروپریشن ہوئی ہے اس میں یہ انوالو ہے. اسی کی بیس پہ سیکریٹری نے انہیں شوکاز دیا، اور شوکاز دیا 2 دسمبر 2021 کو. وہ 6 دسمبر 2021 کے ویلاگ میں آپ کو اس کا پورا تذکرہ بتا بھی چکا ہوں. کہ پھر کیا نتیجہ نکلا کہ 3 تاریخ کو اس ملازم کی جرت تو دیکھیں کہ سیکریٹری کو فون کر کے اس کو تلخ کلامی ہوتی ہے کہ آپ کو ہوتے ہیں آپ نے یہ غلط کیا ہے، یہ کیا ہے میرے خلاف. 3 تاریخ کو وہ تلخ کلامی، اور 4 دسمبر کو وہ میرے خیال میں سیٹرڈے تھا، کوئی ایسا ہی دن تھا، تو سیکریٹری کا باقی سیکریٹری کا بھی تبادلہ ہو، تو اس کا تبادلہ ہو گیا. تب بھی جا کے یہ راجہ خرم شہزاد عمر صاحب سیکریٹری بنے. اب وہ شوکاز کہاں ہیں؟ وہ شوکاز بھی میرے خیال میں وہ تتر بتر، اب وہ تو واپس بھی چلا گیا ہوگا، ورنہ وہ شوکاز اتنا وہ نہیں کرتے. وہ ویکیٹ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کیونکہ وہ سارا منسٹر ہے وہ علی مکسی، اس کے کوئی راہ میں کوئی رکاوٹ تھوڑی آئے گی. باقی ایک قانونی چیز بتا دوں ناظرین، میری طبیعت ہے. اب یہ انہوں نے اس میں ڈی پی سی بلانے میں تاخیر کیوں کی ہے؟ اب سندھ گورنمنٹ کے ایک نئے رولز آ گئے ہیں، کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، میں صاف یوں میں حقیقت بیان کروں گا. اب دیکھیں کہ اس کی ٹائمنگ کیا ہے کہ وہ قانون جو ابھی سندھ کیبنٹ نے نئے رولز جو ہے پروموشن کے وہ بنائے ہیں، اس میں یہ ہے کہ نیب میں اگر کسی کے خلاف انکوائری ہے یا ریفرنس ہے یا یہ کچھ بھی معاملات ہیں، اس کو اگر 2 برس ہو گئے، 2 برس میں اس کا وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا، تو پھر آپ اس کا پروموشن نہیں روک سکتے، وہ کر سکتے ہیں. اور دوسرا، اگر ڈپارٹمنٹ نے کسی کو، یہ بڑے بڑوں کے کھانچے بند ہو جائیں گے کہ جو لوگوں کو اس میں چکر میں شوکاز میں اس میں جو ہے پیسے بٹورتے ہیں، کہ اگر شوکاز ہے تو شوکاز کا آپ کو معاملہ 1 سال کے اندر حل کرنا ہے. اگر 1 سال سے زیادہ ہو گیا اور اس کا وہ حل نہیں ہو سکا، کوئی نہ ادھر نہ ادھر، تو وہ اس کا بھی آپ وہ نہیں کر سکتے. تو اب علی مکسی کے لیے تو راہ ہموار ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ وہ جعلی اپائنٹ ہے، وہ
प्राइमरी टीचर भी रहा है। अब बातें आ रही है बलूचिस्तान में ये अंगूठा छाप पढ़ना लिखना उसको कहाँ आता है। और मेरे ख्याल में वो एक कंबर अली शाह का तो मैंने भी बताया कि वो उससे सीनाइटी में आ गए, उससे सीनाइटी में पीछे वो है निज़ाकत हिस्बानी जी, उसको भी शौकात है 2021 में, वो भी मारा मारा फिर रहा है। उसको भी अभी पता चल रहा है कि उसके खिलाफ भी शौकात कोई हुआ है। ऐसे शौकात होता है किसी को पता नहीं, अब पता नहीं वो भी किस चक्कर में। तो बहरहाल ये अब प्रोमोशन भी होंगे और ये सारा जो मामला सजाया जा रहा है वो अली मक्सी के लिए। देखें कि नाज़रीन अब आगे चल के क्या होता है। तो ये थी आज की रिपोर्ट पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली रिपोर्ट के साथ।